شیعت نے قربانیاں دی ہیں, کبھی درباروں میں چاپلوسی نہیں کی ہے. تقلید کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں اہل بیت کی تعلیمات, رسول اللہ کی تعلیمات, قرآن کی تعلیمات کو جو سب سے زیادہ بہتر طریقے سے سمجھتا ہے اسی کی تقلید کرنا چاہیے, تاکہ اعتبار رہے کہ ہم اس کی تقلید کر رہے ہیں جو اللہ کے حکم کو حاصل کرنے میں سب سے زیادہ علم رکھتا تھا. عزاداری سے شیعت کی بقا ہے. داستان کی کتاب نہیں کہ داستان کو نقطہ بے نقطہ جملہ بے جملہ بیان کے لیے بیچ میں کھچ چکے. قرآن فقط آخر میں جوڑ رہا ہے. جہان اسیر ماتم سرش روزانوی غم, جہان اسیر ماتم سرش روزانوی غم, چه محشری تو عالمه حسین عزیز فاطمه, زمین و آسمون